बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे भी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। इमरान खान का अपनी टीम को बड़ा पैगाम और अटक जेल में भूचाल आ गया और नवाज़ शरीफ को वापस आने पर बड़ी धमकी मिल गई। नवाज़ शरीफ साहब ने वापसी की तारीख़ मुलतवी कर दी। इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात कर लेते हैं मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब की कि उन्होंने 21 अक्टूबर की तारीख़ दे रखी है कि मैं पाकिस्तान वापस आ रहा हूँ, जिसके सिलसिले में लंदन और पाकिस्तान में उनकी पार्टी मुकम्मल तैयारियां करने में मसरूफ़ नज़र आ रही है। कहीं पर तो लोगों को ये शऊर दिया जा रहा है कि आप हमारा साथ दें, आप मियां नवाज़ शरीफ साहब का इस्तकबाल करें शानदार तरीके के साथ, और जैसे ही वो मुल्क में वापस आएंगे, चौथी मरतबा वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे तो मुल्क के हालात बदलते हुए आपको नज़र आएंगे। पहली बात तो यह है नाज़रीन इकराम के लोग उनकी किसी कॉल पे निकलना पसंद ही नहीं करते और ना ही उनके इस्तकबाल के लिए पाकिस्तानी कौम तैयार नज़र आ रही है। पाकिस्तानी कौम तरह तरह के सवालात कर रही है नून लीग की रहनुमाओं से कि पहले तो ये बताएं कि मियाँ साहब 4 साल बाद वापस आ रहे हैं, वो गए तो गए क्यों थे मुल्क को छोड़कर, अपने मुल्क पाकिस्तान को छोड़कर वो गए क्यों थे, क्या मजबूरी थी कि उन्होंने बीमारी का बहाना बनाकर चले गए। दूसरी जानब अगर देखें तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब डट कर जेल काट रहे हैं, जेल में मौजूद हैं। ना उन्होंने कोई डील की और ना ही माफ़ीनामा लिखा और ना ही मुल्क पाकिस्तान को छोड़ा, बल्कि यहाँ तक कि वो बार बार ये कह रहे हैं कि मैं अपने मुल्क पाकिस्तान में जान दे दूँगा और डट के खड़ा हूँ, डट के खड़ा रहूँगा। तो नाज़रीन इकराम, इस तरह के सवालात नून लीग के जो वर्कर्स हैं वो भी अपनी पार्टी के रहनुमाओं से कर रहे हैं कि वो आ तो रहे हैं पर गए क्यों थे छोड़ के मुल्क पाकिस्तान को। 1 मरतबा नहीं 2 मरतबा वो छोड़कर माफ़ीनामा लिख कर या बीमारी का बहाना बनाकर चले गए हैं। तो नाज़रीन इकराम, आवाम की जानब से तो उनको मिल गया कोरा जवाब कि हम उनके इस्तकबाल के लिए नहीं जाएंगे, और जहाँ कहीं भी सर्वे हो रहा है कि मियाँ साहब आ रहे हैं आप उनके इस्तकबाल के लिए जाएंगे, तो लोगों का कहना है कि हम क्यों जाएं भला उनका इस्तकबाल करने के लिए। क्या वो कोई महाज फतह करके आ रहे हैं, जंग लड़ के आ रहे हैं, किस सिलसिले में हम उनके इस्तकबाल के लिए जाएँ। तो वो कोरा जवाब दे दिया आवाम पाकिस्तान ने। दूसरी जानब उनकी नज़रें थी जो निज़ाम पाकिस्तान पे कि पाकिस्तान का निज़ाम इस्टेब्लिशमेंट ताकतवर हल्के उनको बाइज़्ज़त तरीके से आने देंगे पाकिस्तान में और चौथी मरतबा वज़ीर-ए-आज़म का हलफ उठाने देंगे। लेकिन जैसे ही उनमें तकब्बर जो था वो बहुत ज़्यादा आ गया, उन्होंने एक बयान दाग दिया कि मैं जनरल बाजवा साहब और फैज़ हमीद और अदलिया के ख़िलाफ़ उन्होंने एक बयान दाग दिया, जिसकी वजह से तमाम ताकतवर हल्के उनके ख़िलाफ़ हो गए कि रस्सी जल गई पर बल नहीं गया। तो नाज़रीन इकराम, इस तरह उनके अवाम भी ख़िलाफ़ पहले ही थे और निज़ाम भी ख़िलाफ़ हो गया। अब क्या हुआ कि रात को बयान देते हैं वज़ीर दाखिला सरफराज अहमद बुगटी साहब। उन्होंने कहा कि मियां नवाज़ शरीफ साहब पाकिस्तान आना चाहते हैं, बड़ी खुशी से आएँ, लेकिन कानून के मुताबिक उनको जहाज़ के अंदर ही गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। फिर मैं आपको बता रहा हूँ नाज़रीन इकराम, उन्होंने कहा कि जहाज़ में मियाँ साहब को गिरफ़्तार कर लिया जाएगा कानून के मुताबिक, यानी जहाज़ में कौन सा मुश्किल काम है उनको गिरफ़्तार करना। इससे कबल भी जब वो आए थे मुल्क पाकिस्तान में तो आपको इल्म है कि नून लीग के
کچھ سینکڑوں کے حساب سے لگا لیں آپ لوگ گئے تھے، میاں شہباز شریف صاحب بھی خود نہیں پہنچ سکے تھے، تو ان کو گرفتار کر کے دوسرے طیارے میں بٹھا کر اسلام آباد لے جایا گیا تھا۔ تو ناظرین کرام، سرفراز احمد بگٹی جو ہیں انہوں نے باقاعدہ بیان دے دیا ہے کہ جیسے ہی وہ آئیں گے ان کو گرفتار کرنا کون سا مشکل کام ہے، ان کو جہاز کے اندر ہی گرفتار کر لیا جائے گا۔ تو ناظرین کرام، ایک طرف عوام نے بھی کورا جواب دے دیا، دوسری جانب نظام نے بھی دھمکی دے دی۔ تو اب اندر کی خبر رکھنے والے یہ خبر دیتے ہیں کہ میاں صاحب نے اپنی جو واپسی تھی، اس جو تاریخ دے رکھی تھی، اس کو ملتوی کر دیا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ ایک طرف نظام کی دھمکی، دوسری جانب نیب قوانین میں ترمیم کا جو ریورس گیئر لگا ہوا ہے۔ اب ذرائع یہ خبر دیتے ہیں کہ ان کے جو گٹھے بجے ہوئے ہیں فائلوں کے، وہ بھی دفتروں میں کھل چکے ہیں، جس میں شریف فیملی کے بہت زیادہ کیسز موجود ہیں۔ اس خوف سے اب ان کا دماغ خراب تو نہیں میاں صاحب کا وہ واپس ہیں، انہوں نے اپنی واپسی کی جو تاریخ تھی وہ ملتوی کر دی ہے۔ ناظرین اکرام، اب دوسری بات کرتے ہیں سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے متعلق، جو اٹک جیل میں قیدی نمبر 804 ہیں۔ اٹک جیل میں ناظرین اکرام، پہلے تو خان صاحب نے ایکسرسائز پہ لگا دیا تمام قیدیوں کو، اس کے بعد قرآن پاک کی تلاوت پہ لگا دیا۔ سپریڈنٹ جیل ہے جو، اس کو بھی کہا کہ تم نے بھی مرنا ہے، اللہ تعالیٰ کو پیش ہونا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا ہے، تو ان کو قرآن پاک کی تلاوت پہ لگاؤ۔ تو اب تلاوت قرآن پاک کی بھی تمام بیرکوں سے باقاعدہ آواز آتی ہے۔ ناظرین اکرام، ایکسرسائز پہ بھی خان صاحب نے لگا دیا قیدیوں کو۔ جب قیدی دیکھتے ہیں کہ یہ 70-75 سال کے خان صاحب ایکسرسائز کرتے ہیں تو ہم کیوں نہ بھلا کریں، تو وہ بھی ایکسرسائز پہ لگ گئے ہیں۔ ناظرین اکرام، جیسے ہی اطلاع ملی اٹک جیل قیدیوں کو کہ خان صاحب کو اٹک جیل سے منتقل کیا جا رہا ہے اڈیالہ جیل، کیونکہ جج صاحب کا فیصلہ ہے، لیکن میں نے کل کے ویلاگ میں بھی یہ بتایا تھا کہ عدلیہ کا فیصلہ جو ہے وہ پہلے تو پولیس مان نہیں رہی، اب نئے چیف جسٹس صاحب بھی آ گئے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب، ہو سکتا ہے کہ اب کچھ تبدیلی آ جائے دیکھنے میں ہمیں نظر، لیکن ابھی تک کچھ تبدیلی خاصی نظر نہیں ہمیں آئی۔ جو چیف جسٹس اسلام آباد ہیں انہوں نے باقاعدہ حکم دیا کہ انڈر ٹرائل جن کا کیس ہوتا ہے، وہ انڈر ٹرائل کے مجرم جو ہوتے ہیں وہ تو اڈیالہ جیل ہوتے ہیں، تو خان صاحب کو کیوں منتقل نہیں کیا جا رہا؟ تو انہوں نے آگے سے جواب دیا کہ ہم سائفر کا جو کیس ہے اس میں ہم نے گرفتاری ڈالی ہوئی ہے خان صاحب کی، تو اس میں یہ آرڈر تھا کہ اٹک جیل۔ بہرحال ناظرین اکرام، جیسے ہی یہ خبر پھیلی، خبر پہنچی اٹک جیل، تو اٹک جیل کے قیدیوں نے جناب نعرے لگانے شروع کر دیے خان صاحب کی محبت میں، ان کے حق میں نعرے لگانے شروع کر دیا کہ خان صاحب تو آج جا رہے ہیں، قیدی نمبر 804، اس طرح کے بے شمار ان سے والہانہ محبت کا جو ہے اظہار کیا انہوں نے۔ نعروں سے جو پوری اٹک جیل تھی وہ گونج اٹھی، جیسے ایسے محسوس ہو رہا تھا جیسے بھونچال آ گیا ہو اٹک جیل میں۔ تو ناظرین اکرام، آج فیصلہ ہو جائے گا کہ کیونکہ سائفر کا جو کیس ہے وہ بھی چل رہا ہے، جب آپ ویڈیو دیکھیں ہو سکتا ہے اس کا بھی کوئی فیصلہ آ جائے، لیکن امید یہی کی جا رہی ہے کہ خان صاحب کو آج اڈیالہ جیل منتقل کر دیا جائے گا، لیکن اگر کریں یا نہ کریں یہ علیحدہ بات ہے۔ خان صاحب ڈٹے ہوئے ہیں، ڈٹے ہوئے تھے اور ڈٹے ہوئے رہیں گے، اور باقاعدہ انہوں نے اپنی لیگل ٹیم کے ذریعے اپنے تمام پارٹی جو رہنما ہیں، اپنی ان کی ٹیم ہے، ان کو باقاعدہ یہ پیغام پہنچا دیا ہے کہ آپ الیکشن کی تیاری کریں، کیونکہ الیکشن کی تیاری تو خان صاحب نے جب وہ جیل میں نہیں گئے تھے تب سے وہ کر رہے تھے۔ لسٹیں فائنل ہیں ان کی کہ کون سے حلقے میں کس امیدوار کو انہوں نے ٹکٹ جاری کرنا ہے، تو اس سلسلے میں باقاعدہ انہوں نے اپنی لیگل ٹیم کے ہاتھ یہ پیغام اپنی پارٹی کو بھیج دیا کہ آپ نے اکتوبر میں الیکشن کمپین کا آغاز کرنا ہے اور ڈور ٹو ڈور میرا پیغام پہنچانا ہے، اپنا پارٹی کا پیغام پہنچانا ہے، اور کمپین بھرپور شاندار طریقے سے الیکشن کی چلانی ہے، اور الیکشن ہمارا ہے، ہم نے ہی جیتنا ہے۔ تو یہ ناظرین اکرام پیغام خان صاحب نے اٹک جیل سے اپنی ٹیم کو پہنچا دیا ہے۔ خان صاحب کی پوری تیاری ہے، جبکہ دوسری جانب اگر دیکھیں مد مقابل تو وہ خان صاحب کی مقبولیت سے پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں جو ہیں وہ خوف زدہ ہیں، ان پہ خوف طاری ہے کہ اگر خان جیل میں رہا تب بھی ہماری خیر نہیں، اگر جیل سے باہر نکل کر کمپین شروع کر دی اس نے تو پھر بھی ہماری خیر نہیں، ہم مقابلہ اس کا نہیں کر سکتے۔ حتیٰ کہ کچھ لوگوں کا کہنا ہے، ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ بے شمار حلقوں سے پی ڈی ایم کے جو امیدوار تھے انہوں نے الیکشن لڑنے سے معذرت کر لیا، اپنی پارٹی قائدین کو یہ کہہ دیا ہے کہ
ہم الیکشن اس دفعہ نہیں لڑیں گے، اپنی ذاتی مصروفیات کا انہوں نے بہانہ بنایا ہے، لیکن وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ خان کا مقابلہ کرنے سے ڈر رہے ہیں کہ ہم کس منہ سے الیکشن میں خان صاحب کے خلاف ووٹ مانگیں گے، جب کہ عوام جو ہے ان سے نفرت کرتی ہے جتنی مہنگائی تحفہ میں دے کر گئے ہیں عوام کو۔ تو ناظرین اکرام، یوں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نے اپنی پارٹی ٹیم ہے جو ان کو باقاعدہ پیغام دے دیا کہ آپ کمپین الیکشن کی بھرپور طریقے سے چلانا شروع کر دیں۔ تو یہ معاملات چاہ رہے ہیں۔ آج تک کے لیے دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔